बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं मुख्तर अब्बास, नया व्लॉग और मैं पुराना ही हूँ। मेरा सलाम आप तक पहुँचे। आज का जो मौजू है मुश्किल है, इसलिए कि ये उन बेटियों के बारे में है जिनकी उम्र 18 साल के करीब होती है और उनके घर वाले शादी के लिए कानूनी तौर पे ये उम्र ठीक है, शादी इस पे हो सकती है, लेकिन इस उम्र में मैच्योरिटी की मीम भी लड़की के पास नहीं होती। हमारे घरों में ये बचपने की उम्र होती है। 18 साल में बच्ची बमुश्किल एफए तक पहुंचती है, बाज़ बच्चियां तो मैट्रिक में ही होती हैं। उज़मा ने कहा कि सर जी, मैं आपकी हर वीडियो देखती हूँ, मेरी उम्र 18 साल है, मैट्रिक का इम्तहान दे रही हूँ, मेरा रिश्ता आया हुआ है और घर वालों ने इसको पसंद भी कर लिया, मगर वो ये कहता है कि मैं आगे पढ़ाऊंगा नहीं, क्या शादी कर लूं? मेरे बच्चे, अगर मेरे दिल की बात पूछो, मैं इसमें हक में होता हूँ कि अच्छा रिश्ता आए तो कर लेना चाहिए, लेकिन ए मेरी बच्ची, आपकी उम्र अभी तो खेलने की है। अभी आपको वो दानाई, वो समझदारी, या जिसको हम अपनी ज़ुबान में मैच्योरिटी कहते हैं, वो भी नहीं आई होगी। तो ऐसे में आपकी शादी हो जाएगी। अगर वो आपसे 8-10 बरस बड़ा हुआ तो वो आपसे पहाड़ जितनी बड़ी बड़ी एक्सपेक्टेशन रखेगा। वो सोचेगा, आपसे कहेगा नहीं कि इसको बाय डिफॉल्ट सारे खाने भी आने चाहिए, सफाई भी आनी चाहिए, घर को मैनेज भी करना आना चाहिए, दिल रखना भी आना चाहिए। आप फिजिकली भी बहुत अच्छे हो, आप स्पिरिचुअली भी बहुत अच्छे हो, आप सोशली भी बहुत अच्छे हो, आप फाइनेंशियली भी बहुत अच्छे हो। तो अब ये सारी चीजें 18 साल की बेटी के साथ नहीं। आप तवक्को बांध लें, पर ये तवक्को रियल नहीं है, रियलिटी बेस्ड नहीं है। तो क्या होगा, कुछ अरसे के बाद बेइज्जती करवा करवा के आपका सब्र जवाब दे देगा। तो आप आगे से बात नहीं करोगे, आप आगे से जवाब देने लगोगे। यानी तब तक लड़कियों का, जो छोटी उम्र की ब्याही जाती हैं, मैंने ये देखा है कि उनका सब्र जवाब दे जाता है, उनका लिहाज जवाब दे जाता है। तो फिर वो बैठे उठे का भी ख्याल नहीं करते, आगे से तड़ तड़ जवाब देती हैं और उन्हें एहसास भी नहीं होता कि इसका नुकसान कितना हो जाएगा। यानी अगर 2-4 साल के बाद, एक आध बच्चे के बाद बदजुबानी, बदलिहाजी और जो कम ज़र्फी की वजह से उस बच्ची को डिवोर्स हो जाए, अलहदगी हो जाए, तो उस उम्र में वो उजड़ के वापस आ जाएगी जिस उम्र में लोग ब्याहे जाते हैं। और चूंकि आपके पास तालीम नहीं है, तो अगर बच्चे हो गए तो आज के ज़माने में बच्चे सिर्फ माएँ पालती हैं, बाप नहीं पालते। बाप कमाते हैं, ये उनका काम है। बच्चे को पालना, बच्चे की तरबियत करना, बच्चे से मोहब्बत करना, बच्चे को बेहतरीन इंसान बनाना, या बच्चे को एक जंगली बूटी की तरह छोड़ देना, इट डिपेंड्स ऑन द वाइफ। एंड इफ यू आर विलिंग टू बिकम अ वाइज वाइफ, अ सेंसिबल, अ सक्सेसफुल, अ क्रेडिबल वाइफ, देन बी श्योर अबाउट दैट कि पढ़ाई बहुत लाजिम है। कम से कम ग्रेजुएशन, एफए और मैट्रिक, ये सर्टिफिकेशन है, डिग्री नहीं है। डिग्री पहली ग्रेजुएशन है, या फिर उसके बाद मास्टर डिग्री होती है। पर वो जो बहुत डिले वाली है, उसके हक में मैं नहीं। ग्रेजुएशन के बाद जब अच्छा रिश्ता आए, ठक कर लेना चाहिए, जो आपके म्यारात में, अगर फर्ज करें आपने 5 म्यार रखे हुए, इस उम्र का हो, इस पढ़ाई का हो, इस खानदान का हो, इतने मरले का घर हो, तो अगर 2-4 मरले कम भी हो तो चल जाएगा। निम्रा कहती हैं, निम्रा बहुत सवाल करती हैं, वैसे अच्छे सवाल होते हैं इसलिए हम चुनते हैं कि सर छोटी उम्र की शादी में क्या मुश्किलात होती हैं और छोटी उम्र की दुल्हन को ससुराल में किन बातों का सामना होता है। आजकल कई इलाकों में छोटी उम्र में लड़कियों की शादी की जाती है। बेटा, ये आजकल का मसला नहीं है, ये बहुत सालों से मसला है। अगर ऐसा भी होता है, बड़ी बहन की शादी हुई, वो फौत हो गई, अब उसके बच्चे हैं, तो छोटी बहन को वहां किसी भी उम्र में ब्याह दिया जाएगा। ये शादी तो होगी, पर ये फिल इन दी ब्लैंक्स है। अब ये बच्ची चाहे कि उसके नाज उठाए जाएं, उसके नखरे उठाए जाएं, तो नहीं उठाए जाएंगे। ये उन बच्चों को पालने और मियाँ की ज़रूरत को एड्रेस करने के लिए इसकी शादी हुई है। और अब इससे ये तवक्कुआत होंगी, वो ये होगी कि ये गूंगी हो, कभी मुतालबा ना करे, कभी बोले ना, अपना बच्चा भी तलब ना करे। और बहन के बच्चों को, ये जो फैसला है इतना गलत होता है,
ان بچیوں کی زندگیاں قربان ہو جاتی ہیں. اور وہ بہن کے بچے عام طور پہ اپنے بنتے نہیں ہیں. یہ بچے جتنے بھی ہوں، کتنے بھی قریبی رشتے کے ہوں، بڑے ہونے کے بعد یہ بہت دل دکھاتے ہیں. یہ ان قربانی کو، اس محبت کو، وہ جو آپ کے لیے ایک آپ نے اپنی زندگی تجنا کہتے ہیں کہ جسے قربان کر دیتے ہیں، ان کو بھی یہ کسی کھاتے میں نہیں لاتے، وزن نہیں دیتے. تب بہت دکھ ہوتا ہے. ایسی عورتوں کو میں نے آنسوؤں سے روتے دیکھا. ان کو یعنی سکھ یا سکون اور تسلی کے بول بولنا بھی مشکل ہو جاتا ہے. اسی طور پہ اگر آپ چھوٹی عمر کی شادی کا پوچھ رہے ہیں تو ساسیں اور نندیں سمجھتی ہیں کم خرچ اور سستی ایک رشتہ ہے اور یہ کمی ہے. تو بہت کم ہوتا ہے کہ اس کو بیٹی بنا کے سینے سے لگایا جائے، اس کو گروم کیا جائے، اس کو سکھایا جائے کہ میرے بچے یہ تمہارا گھر ہے، یہ تمہارا مستقبل ہے اور یہاں تم نے یوں. ان بچیوں میں بھٹکنے کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں چھوٹی عمر کی. چونکہ اگر مرد زیادہ عمر کا ہے تو وہ جیسے عام لوگ ہوتے ہیں، اللہ نے ان کو عقل تو دی ہوتی ہے پر باہر مسکرانے کی بھی، لوگوں سے ڈیل کرنے بھی، گھر آ کے ان کو نہ مسکرانا یاد آتا ہے، نہ محبت کرنا، نہ پیار کرنا، نہ انگیج کرنا. یعنی آپ آ کے کم سے کم گھنٹہ باتیں تو کرو، اس غریب کی سنو. سارا دن وہ کمرے میں رہی یا گھر کے کام کرتی رہی. اب وہ چاہتی ہے کہ دن بھر کی ایکٹیویٹیز کی تفصیل بتائے. چونکہ چھوٹے بچپن میں وہ اپنی ماں کو بتاتی تھی. 7ویں 8ویں کے بعد بچیاں اپنی ماں سے شیئرنگ شروع کر دیتی ہیں، بڑی بہن سے شیئرنگ. 2 بہنیں، لڑکیاں بہنیں کیوں مانگتی ہیں؟ لڑکیاں بھائی بھی مانگتی ہیں، پر ان موسٹ آف دا کیسز دے ڈیزائر، دے ڈیمانڈ کہ ان کی بہن ہو تاکہ بہن سے وہ دل کی جو باتیں ہیں، راز و نیاز وہ ہو سکے، کتھارسس ہو جاتا ہے. تو ایسی بچیاں جب میاں نہیں سنتا تو ساس تو پہلے نہیں سن رہی ہوتی. ان کو ایک ایسی ملازمہ مل جاتی ہے جس کی تنخواہ نہیں دینی پڑتی، جس کو کپڑے نہیں دینے پڑتے، جس کا کھانا ہی بس کھانے پہ. یعنی گاؤں میں اب تو مزارہ بھی کوئی نہیں کھانے پہ رہتا. اس کو اب رہائش بھی دیتے ہو، کپڑے بھی دیتے ہو، صابن تیل بھی دیتے ہو اور ساتھ تنخواہ بھی دیتے ہو، تب جا کے وہ گھر کے کام کرتے ہیں اور باہر کے کام کرتے ہیں. لیکن چھوٹی عمر کی بچیوں کو اگر دینداری نہیں آتی، نماز روزے کی وہ پابند نہیں ہے، تو میں نے ان کی اولاد کو باقی لوگوں کی نسبت زیادہ برباد ہوتے دیکھا. چونکہ ان کی اورینٹیشن نہیں، انہوں نے قرآن پاک تک نہیں پڑھا ہوا ہوتا، دعائیں ان کو یاد نہیں ہوتی. تو جیسا بچہ بڑا ہوتا ہے، بچہ لائل تب ہوتا ہے، بچہ محبت تب کرتا ہے، بچہ آپ کی قربت تب چاہتا ہے جب وہ رب کو مانتا ہے اور رب کی محبت اور رسول کی محبت کی وجہ سے یہ سوچتا ہے کہ شی از امپورٹنٹ. ورنہ آپ سے زیادہ خوبصورت لڑکیاں آس پاس ہوں گی اور ممکن ہے ابا جی کبھی کبھی ان کو ڈی گریڈ بھی کرتے ہوں، ڈس گریس بھی کرتے ہوں، تو بچہ پھر سوچتا ہے کہ اس کو تو روز ڈانٹ پڑتی ہے. تو اسے چاہیے کون؟ باعزت، محبتی، کیئرنگ، مسکراتی ہوئی. چھوٹی بچیوں میں جو سیکھنے کی ایبلٹی ہے وہ نسبتاً پھر کم ہو جاتی ہے. ان کے اندر شکوہ، شکایت، ایون اپنی غلطیاں اور اپنے گناہ ان کو بھی یہ گلیمرائز کرنے لگ جاتی ہیں. اور جہاں یہ رہتی ہیں جن گھروں میں، وہاں بڑے بڑے تالے بھی پھر کام نہیں آتے. یعنی ان کے بھٹکنے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں اگر ان کو ان کے ذاتی حوالے سے، سماجی حوالے سے جو شوہر ہیں وہ اکاموڈیٹ نہیں کرتے، ایڈریس نہیں کرتے محبت سے. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے چھوٹی عمر کی بچیوں کو شوہر کو ایک مرغی بن کے اپنے پروں کے نیچے اس کو لینا ہوتا ہے. لڑکیاں کہہ دیتی ہیں کہ میرے 2 بچے ہیں اور تیسرا بچہ میاں ہے، اس کو میں پالتی ہوں. میاں عام طور پہ یہ نہیں کہتے کہ میرے 2 بچے ہیں، 3 بچے، میں اس کو بھی بچہ سمجھ کے پال رہا ہوں. لڑکی سے ہم بچہ ہونے کی توقع نہیں کرتے، ہم اسے انیشل سٹیج پہ ہی سمجھتے ہیں، سوچتے ہیں اس کو میچور ہونا چاہیے. اور ہم نے اپنے خاندانوں میں بعض جگہ ایسا بھی دیکھا ہے کہ چھوٹی عمر کی بچیاں 6 7ویں کی گھر میں کوئی بڑا فوت ہو گیا تو ساری ذمہ داری ان پہ آ جاتی ہے. گھر کے کھانے، گھر کا نظام، مہمانداری، گھرداری، گرہستی سب ان کو آ جاتی ہے. سب کو نہیں آتی. جن کو آ جاتی ہے ان کی قدر ہوتی ہے، وہ پھولوں کی سیج ان کو ملتی ہے. زندگی جو زندگی کو لرن نہیں کرتی، سیکھتی نہیں ہے،
تو ان کی زندگی لٹرلی تپتے صحرا جیسی بن جاتی ہے، وہاں خوشی نہیں ہوتی، دکھ زیادہ ہوتے ہیں۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔